السلام علیکم جی تمام دوستوں کو، امید کرتا ہوں آپ سارے جہاں کہیں بھی ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ یہ ہم نے سپر نیپیر گراس لگائی ہوئی ہے، تو یہ تقریباً 2 سال ہو گئے اس کو لگائے ہوئے، اور ہر سال اس سے 3 مرتبہ جو ہے نا سال میں 3 کٹ ہم لگاتے ہیں، کیونکہ بارانی ایریا ہے ہمارا، یا موٹر سے پانی لگانا ہوتا ہے تو یہ موٹر سے پانی لگا کے سال میں 3 کٹ تقریباً ہم اس سے لے لیتے ہیں۔ تو اس کو کیونکہ یہ ہوتی تھوڑی موٹی ہے، تو اس کو کاٹنے کے لیے بھی مشین جو ہے نا وہ دوسری طرح کی چاہیے، سائلج مشین ٹائپ جو ہے نا، وہ عام ٹوک مشین سے کٹ تو جاتی ہے لیکن صحیح باریک نہیں ہوتی۔ یہ سائلج مشین میں ایک لے کے آیا ہوں، تو میں دکھاؤں گا آپ کو۔ ابھی تو میں تھوڑا گیٹ بند کر رہا ہوں، یہ گیٹ بند ہو گیا ابھی، تو ابھی چلتے ہیں مشین کی طرف بھی، تو مشین بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ اور اکثر یوٹیوب پر لوگ کہتے ہیں جی ایک مشین 10 کام، ایک مشین 12 کام، یہ انہی مشینوں میں سے ایک مشین ہے۔ تو جس بھائی نے سائلج وغیرہ بنانا ہے اس کے لیے تو یہ مشین ٹھیک ہے، لیکن جو کترا ٹوک ڈالتا ہے جس نے بنانا ہے اس کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ یہ برسیم، گندم یا لوسن کچھ بھی ہے نا اس طرح کی فصلیں، یہ اس کو صحیح طرح سے نہیں کاٹتی، یہ اس کو پنجابی میں کیا کہتے ہیں چگل دینی ہے، تو وہ اس کو جو ہے نا اسی طرح اسی سپیڈ سے نکال دیتی ہے۔ تو یہ موٹی فصلوں کے لیے جس طرح گنا ہو گیا، باجرہ، مکئی وغیرہ، یہ اس کے لیے۔ ابھی میں دکھاتا ہوں آپ کو، یہ جنریٹر لگا ہوا ہے انجن، تو یہ بیلٹ میں نے اتار لیا تھا اسے، تو فری میں پہلے سٹارٹ کیا ہے، تو ابھی اس میں ایک رسی ڈال کے تو اس پہ میں لگاؤں گا بیلٹ۔ یہ گھوم رہا ہے ساتھ میں، تو یہ ساتھ تھوڑی سی اس کو ریس رکھوں گا نا، تو یہ دیکھیں ابھی یہ چڑھ گیا بیلٹ چڑھ گیا، اور یہ مشین سٹارٹ ہوگی۔ ابھی اس میں دیکھیں گے کہ یہ چارہ اس میں ڈالوں گا۔ یہ موٹی فصل ہے، یہ نیچے چھنیاں لگی ہوئی ہیں اس کو دلیہ بنانے کے لیے، تو میں نے اس کی جو جالیاں ہیں وہ نکال دی تھی، تو آگے جس طرف سے یہ سائلج کو باہر پھینکتی ہے اس سائڈ سے میں نے بند کر دیا تھا۔ یہ اب ڈائریکٹ نیچے، یہ اوپر سے کاٹتی ہے نیچے گر جاتا ہے، تو یہ میں نے اپنی طرف سے اس کی الٹریشن کی ہوئی ہے، لیکن یہ صرف سائلج کے لیے، کوئی دوسرا کام نہیں کرتا۔ یہ یوٹیوب سے ویڈیو دیکھ کے کوئی بندہ اس طرح کے کام نہ کرے۔ میں نے غلطی کیا، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس طرح کی غلطی نہ کریں۔ بہتر ہے کہ وہ اپنی جو دیسی مشین ہے سب سے بہترین ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ابھی یہ تیار ہو گیا میرا کترا جانوروں کا چارہ، تو یہ ابھی جانور ادھر میں باندھ دوں گا۔ یہ مکس ہو گیا، مکس کر رہا ہوں، دیکھ رہے ہیں آپ، مکس کر کے تو ابھی یہ ریڈی ہے۔ والسلام۔